बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कश्मीर धरती न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद उमर ख़याम। और नाज़रीन, तरनोटी कोर्ट के मुकाम पे जो अज़हर कत्ल केस का जो मुअम्मा था वो काफ़ी हद तक हल हो चुका है। और यहाँ से जो अभी भी तरनोटी कोर्ट के जंगल में मौजूद हूँ और रात को तकरीबन 2:30 से 3 बजे के करीब जो है पुलिस की जानिब से यहाँ पे ऑपरेशन किया गया। और जो अज़हर के जो बॉडी पार्ट्स थे दीगर, उसका एक भाई जो ज़ेर हिरासत था उसको साथ लाया गया और वो बॉडी पार्ट्स भी यहाँ से एक पत्थर है वहाँ से ट्रेस आउट किए गए और वहाँ से उनको भी निकाला गया। और रात को 2:30 से 3 बजे के करीब ये ऑपरेशन किया गया। उसके बाद पुलिस बाकी अज़ा को भी साथ लेके गई है, लेकिन अभी भी बताया जाता है कि उसकी जो एक टांग और एक बाजू उस डेड बॉडी का अभी भी गायब है, वो अभी भी नहीं मिल सका। और अभी भी शहरी दिफा के जो यहाँ के जो मुकामी रज़ाकारान हैं उनकी जानिब से अभी भी ऑपरेशन जारी है और जो बाकी अज़ा हैं उनकी तलाश के लिए ये नौजवान अभी भी जंगल के मुख्तलिफ हिस्सों में यहाँ पे तलाश सुबह से कर रहे हैं और कोशिश है कि बाकी अज़ा भी मिल सकें। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं यहाँ के जो मुकामी नौजवान हैं, इनसे बहुत सारी मालूमात लेने की कोशिश करूँगा। असगर नाम है इनका। असगर साहब खुशामदीद कहूँगा। असगर साहब, बताइएगा कि रात को ये जो पुलिस की जानिब से ऑपरेशन किया गया उसमें जो एक भाई बताया जाता है कि ज़ेर हिरासत था, ताहिर नामी, इस जो अज़हर का भाई था जो मकतूल, तो उसने आके वहाँ से जो बाकी जो चीज़ें थी उसने जगह बताई, वहाँ से डिग आउट की गई चीज़ें और वहाँ से उसके बॉडी पार्ट्स को निकाला गया। तो ये अज़हर के कत्ल में जो ताहिर था इसका सगा भाई, क्या यही इन्वॉल्व था, इसी ने कत्ल किया था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इसी ने यहाँ से जब इसको ले गए तो वहाँ पे तो ये पहले इसने कहा कि मुझे नहीं पता, तो बाद में जब इंतज़ामिया ने उसे तफ्तीश की तो तफ्तीश के दौरान उसने कहा कि ये कत्ल मैंने किया है। तो कुछ पार्ट जहाँ से मिले थे हमें वो इंतज़ामिया लेके गई थी और कुछ रहते थे जो उसने आके रात को 1:30-2 बजे निकाल के पुलिस के हवाले किए कि ये कत्ल मैंने किया था और मैं अकेला ही था और ये काम मैंने किया है। असगर साहब, बड़ी हैरान कुन और बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है कि एक भाई ने भाई को इस बेरहमी से कत्ल किया कि उसके बॉडी पार्ट्स को नाज़रीन पता नहीं कितने हिस्सों में काट के मुख्तलिफ जगहों पे फेंका गया। कुछ हिस्से दफन किए गए, कुछ हिस्से खुली जगह पे छोड़ दिए गए और जो हिस्से खुली जगह पे छोड़े गए थे उनमें से बहुत सारे हिस्से अभी भी, टांग और बाजू अभी भी गायब है। और उसके बारे में शुबह यही है कि शायद जंगली जानवरों ने उनको घसीट के इधर उधर किसी मुकाम पे मुंतकिल किया हो या करने की कोशिश की हो। असगर साहब, मुझे ये चीज़ बताएं कि एक भाई इस हद तक क्यों गया, आखिर क्या वजह थी कि जिस वजह से उसने इतनी बेरहमी से अपने भाई की बॉडी के इतने टुकड़े किए कि इंसानियत भी वो देख के शर्मा गई? ये पहले से यहाँ पे एक नशा पानी कर रहा था। ये जो अज़हर कत्ल हुआ है और ये आपस में लड़ते झगड़ते भी रहे हैं कि ये हमारे घर की कोई चीज़ें बेच गया, कोई चोरी कर गया, ये कर गया, वो कर गया। इस हवाले से पहले भी इसने 1-2 वारदातें की, घर में पता नहीं कोई चीज़ें ले गया। फिर ये भी रोला था कि ये यहाँ पे आता है और हमारे घर की पता नहीं सीलिंग तोड़ के ये चीज़ें लेके गया है। तो इस दौरान इनका ये मामला चल रहा था। तो पहले भी को कत्ल की कोशिश की गई या इस हद तक नौबत आई? पहले इन्होंने ये किया था कि इसको टोके के साथ मारा था और वो इसका जो छोटा भाई है कमर, उसने ये कबूल किया था कि ये मैंने किया है। अदालत में जब गया वहाँ पे इंतज़ामिया ने कहा कि ये काम किसने, इसने कहा कि मैंने किया है, ये मैं इसको जान से मारना चाहता था। यानी काफ़ी अरसे से ये चीज़ें इनके आपस में तनाज़ात चले आ रहे थे। और जैसे आपने बताया कि अभी रिसेंटली जो वारदात की गई है, जो कत्ल किया गया है, उसमें इसी का सगा भाई ताहिर जो नामी एक शख्स है वो मुलव्वस था, जिसने सिटी थाना में भी चीज़ें कबूल भी की। नाज़रीन, रात को 2:30 से 3 बजे पुलिस उसी के हमरा इस जंगल में आई और उसी की निशानदेही पे बाकी जो बॉडी पार्ट्स जो मदफून थे या जो दीगर जगहों पे दबाए गए थे, पत्थरों के नीचे छुपाने की कोशिश की गई थी, वो उसी ने निशानदेही की और वहाँ से वो चीज़ें निकाली गई। तो इसमें असगर साहब मुझे ये चीज़ बताएं कि इतनी बेरहमी से ये काम सिर्फ एक शख्स का हो सकता है कि वो पूरे एक बड़े इंसान को इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में तकसीम करे, फिर जंगल में लेके आए, फिर मुख्तलिफ जगहों पे दबाए? क्या सिर्फ एक ही शख्स हो सकता है या बाकी भी कोई मशकूक हैं कि इसके साथ और भी कोई हो सकता है? अभी तो उसने कहा कि ये काम मैंने अकेले में किया है, बाकी मेरे साथ कोई नहीं था।
تو بعد میں انشاءاللہ وہ بھی بتا دے گا سب کہ میرے ساتھ کون تھا کون نہیں تھا. کیا کہا جا سکتا ہے کہ اور بھی کسی کی ہیلپ اس کے گھر میں سے ہوئی ہوگی یا کوئی اور کس کے بارے میں یہاں پہ جو شکوک و شبہات پائے جاتے ہیں؟ اگر اس میں کسی آدمی نے اگر اس کی ہیلپ کی تو وہ گھر سے ہی ہو سکتا ہے, باہر سے تو نہیں کوئی ہو سکتا, کیونکہ یہ جو معاملہ ہوا ہے اس میں باہر سے کوئی ملوث نہیں ہو سکتا, باہر سے ملوث نہیں ہو سکتا. اور اس میں اصغر صاحب جب رات کو آج سے 2 سے 3 دن قبل چونکہ ناظرین بتایا جاتا ہے کہ یہ جو اظہر نامی مقتول تھا یہ 3 سے 4 دنوں سے غائب تھا, اور جب دیگر گھر میں معلومات لینے کی کوشش کی گئی محلے کی سطح پہ تو سب نے لا تعلقی کا اظہار کیا کہ ہمیں اس کے بارے میں کوئی اطلاعات نہیں ہے. لیکن رات کو بھی بہت ساری چیزیں ایسی سسپیکٹڈ تھیں کہ جس کی بیس پہ یہ کہا جا سکتا تھا کہ یہ اس کا بھائی ہی ملوث ہے, لیکن کچھ چیزیں چونکہ پولیس کے زیر کار تھیں اور وہ اس پہ تحقیقات یا تفتیش کر رہی تھی, اس سے قبل کچھ بھی کہنا مناسب نہیں تھا. لیکن رات کو جب یہ چیزیں وہاں سے ٹریس آؤٹ ہوئی تو پھر اس کے بعد ابھی ان نوجوانوں کی جانب سے اس جنگل میں یہ آپریشن جاری ہے اور باقی پارٹس کو تلاش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو اصغر صاحب اس میں بتائیے گا کہ باقی جو پارٹس ہیں, جو باڈی کے ٹانگ اور بازو کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ غائب ہے, ابھی تک نہیں مل سکی ہے, تو آپ نے صبح سے یہ جو آپریشن کر رکھا ہے اس کے دوران مختلف جگہوں کو بھی تلاش کیا گیا, تو کیا توقعات ہیں کہ باقی پارٹس اسی جنگل سے ملنے کی کوئی امید ہے یا پھر اس کو اسی طرح چھوڑ دیا جائے گا؟ چونکہ آج ناظرین جو ڈیڈ باڈی کے جو باقی پارٹس ہیں وہ CMH راولاکوٹ میں ہیں, وہاں پہ پوسٹ مارٹم کے بعد اس کی ڈیڈ باڈی کو ظاہر سی بات ہے یہاں پہ اس کے مقامی گاؤں میں یہاں پہ لایا جائے گا اور پھر نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد اس کو سپرد خاک کر دیا جائے گا. تو اصغر صاحب اس میں کیا دیکھتے ہیں کہ وہ پارٹس ملیں گے, کوئی توقعات ہیں یا ان کے بغیر ہی باڈی کو دفنانا پڑے گا؟ انشاءاللہ ہم تو اپنی طرف سے کوشش کرتے ہیں کہ وہ پارٹ ہمیں مل جائیں, تو اگر نہیں ملے, اگر وہ بھی نہیں بتا رہا کہ باقی پارٹ کہاں پہ ہیں تو پھر بہت ممکن نہیں ہو سکتا کہ وہ مل جائیں. تو اگر مل گئے تو اچھا ہے, اگر نہ ملے تو اسی طرح اس کو صورتحال کیا جائے. تو اصغر صاحب اس واقعے کے بعد چونکہ آپ یہاں کے مقامی بھی ہیں, اس مقتول اظہر کے جو پڑوسی بھی ہیں, اور بہت ساری چیزیں آپ کے مشاہدے میں سے گزر رہی ہیں, بہت ساری چیزیں آپ خود اس کے اندر رہ کے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, تو ایک بھائی کی جانب سے اس بھائی کو چاہے کوئی بھی وجہ تھی ناظرین, نشہ کرتا تھا, مطلب جو بھی معاملات تھے, لیکن اس حد پہ جا کے ایک انسان کو ٹکڑوں میں تقسیم کر کے جنگل کے حوالے کر دینا اور اس طرح سے کھلی فضا میں پھینک دینا, پتھروں کے نیچے اس کے اعضاء کو دبا دینا, میرے خیال سے یہ ایک ایسا واقعہ ہے ہمارے علاقے کا, پہلی دفعہ اس طرح کا یہاں کا ایک سانحہ ہے جو رپورٹ ہوا ہے, اور پہلی دفعہ یہ ایسا سانحہ رونما بھی ہوا ہے. اس سے قبل میرے خیال سے ایسی کوئی واردات یہاں پہ نہیں ہوئی اس علاقے میں, یا پورے AJK کے اندر کی میں اگر بات کروں تو شاید ہی کہیں کوئی ایک آدھا واقعہ اس طرح ہوا ہو, لیکن عمومی طور پہ دیکھا جائے تو اس طرح کے واقعات آج سے قبل نہیں ہوئے یا رپورٹ نہیں کیے گئے. تو اس کے بعد اصغر صاحب مقامی سطح پہ, گاؤں کی سطح پہ کیا تاثرات پائے جاتے ہیں, لوگوں کے اندر کس طرح کے خدشات یا تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں, یا ان کے کیا تاثرات ہیں؟ ابھی تک تو کسی سے ملاقات نہیں ہوئی کیونکہ سب اپنی اپنی جگہ محفوظ ہیں, کوئی ابھی تک ان سے ملاقات نہیں ہوئی. اگر ملاقات کے بعد ان سے بات کریں گے کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں, کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے, اس بارے میں ابھی ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. تو جیسے آپ نے بتایا کہ ابھی بھی آپریشن جاری ہے, بہت ساری چیزوں کو ٹریس آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کہاں پہ دبائی گئی تھی. چونکہ ناظرین یہ ایک بہت بڑا جنگل ہے, بہت گھنا جنگل ہے, اس میں قدم قدم پہ ایسے پتھر اور ایسی غاریں ایسی موجود ہیں کہ جہاں پہ کسی کی نشاندہی کے بغیر اگر کوئی چیزیں دبائی گئی ہیں تو پھر ان کو ٹریس آؤٹ کرنا بڑا مشکل کام ہے. چونکہ ساتھ ہی پانی کا یہ ایک کس جس کو کہتے ہیں مقامی زبان میں وہ بھی گزر رہا ہے, اور اس کے چاروں اطراف میں یہاں پہ پورا گھنا جنگل ہے, اور یہاں پہ چیزیں فائنڈ آؤٹ کرنا بڑا مشکل کام ہے. لیکن ان نوجوانوں نے کچھ اعضاء کو خود سے تلاش کیا تھا رات کو, اس کے بعد پولیس نے اپنی اس جو ملزم تھا اس کو بھی ساتھ لایا اور باقی چیزیں تلاش کی گئی ہیں. ہماری کوشش رہے گی کہ اس کیس سے فردر جتنی بھی اپڈیٹس ہیں وہ بھی آپ کو وقتاً فوقتاً آگاہ کرتے چلیں. لیکن میرے خیال سے اگر ایک بھائی نے, ایک ملزم نے قبول کر لیا ہے کہ میں نے قتل کیا تھا اور اس کا ذمہ دار میں ہوں, تو کچھ چیزیں یہاں پہ بھی مشکوک پائی جاتی ہیں کہ ایک اکیلے بندے کا یہ کام ہو سکتا ہے کہ وہ اتنے بڑے لیول پہ تنہا اس طرح سے اپنے بھائی کو قتل کرے, پارٹس میں تقسیم کرے, جنگل کے مختلف حصوں میں پھینکے اور پھر کسی کو کانوں کان خبر بھی نہ ہو. بہت سارے سوالات ابھی بھی باقی ہیں, کوشش کریں گے کہ جیسے ہی کوئی نئی اپڈیٹ
سامنے آتی ہے یا نئی معلومات سامنے آتی ہیں تو اس سے آپ کو بھی آگاہ کرتے چلیں. بہت شکریہ اصغر صاحب آپ کا کہ آپ نے قیمتی وقت سے نوازا. اور ابھی چونکہ آپریشن جاری ہے, اب دیکھتے ہیں کہ کس وقت یہ چیزیں مزید کلیئر ہوتی ہیں اور فردر آپ کو اس سے آگاہ کریں گے جیسے ہی کوئی نئی چیز سامنے آتی ہے. آپ کا میزبان عمر خیام اسی پروگرام کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہے. ایک نئی پروگرام کے ساتھ آپ کے خدمت میں دوبارہ سے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ میرا اور آپ سب کا حامی و ناصر ہو.